محفل ہے وہ ضرور آتا ہے. دل آئینہ کروں تو تجھے دیکھنے لگوں, قرآن جب پڑھوں تو تجھے دیکھنے لگوں, مجمع میں بھیڑ بھاڑ میں دیکھا نہیں تجھے, مومن سے جب ملوں تو تجھے دیکھنے لگوں. قانون ہے ایسے تھوڑی ہے.
پیش کرتا ہوں، دیکھیں محمد کو پیش کرتا ہوں، یہ جو جو ہم مدح مولانا رضا کر رہے ہیں، زینب سلمانی سے پوچھا گیا کہ کیا ہوگا تمہارے والد پہ حملہ کیا گیا، تو کہا میرا چچا ہے کون سید حسن نصر اللہ، ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے کوئی اس کا رد عمل نہیں کیا، کہا کہ وقت ہے مجھے کس دن میں جو ہم مدح مولا رضا کر رہے ہیں، سنیں حسن جو ہم مدح مولا رضا کر رہے ہیں یہ اجر رسالت ادا کر رہے ہیں، یہ اجر رسالت ادا کر رہے ہیں، اے ایرانیوں تم نہ ڈرنا کسی سے،